अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा, मेरा एक तो रंग जो है ना काफ़ी फेड सा आता है, विटिश कलर है और प्योर विटिश है। तो किसी टाइम में ये वाइट सा नज़र आता है और किसी टाइम में जो है ना ये ब्लैक नज़र आता है। और मोस्ट ऑफ द टाइम जितने हमारे लाइव प्रोग्राम्स होते हैं ना, उसमें बिल्कुल ब्लैक हुआ होता है, ऐसा लगता है कि जैसे बिल्कुल काला है। हालांकि मैं खुद गौर करता हूँ, कभी मैंने मतलब वो क्या कहते हैं जो स्क्रीन चेंज कर देता है, वो नहीं इस्तेमाल किया मेथड ना, और करना भी नहीं चाहिए, या जो लोग करते हैं उनकी मर्जी। अच्छा, एक दिन जनाब चौधरी हमारा संदीला साहब जो है ना, वो प्रोग्राम में मतलब आधे उन्होंने अल्फाज कह दिए, बात समझ में आ गई थी कि उनके जो रंग को सफेद करने के लिए ना अगला जन्म ही जरूरी है। तो कोई बात नहीं, एंजॉय करते हैं हम लोग। चलें जी, आगे बढ़ते हैं। ये जो पाकिस्तान के अंदर जो एक पॉलिटिक्स चल रही है, मैं आपको बताता हूँ कि जो ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस, फिर वो 13 जनवरी को उसका फैसला आया, और उसमें बार बार कहा गया पीटीआई को कि किसी तरीके से ना हमारे सामने जो इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि इन्होंने इलेक्शन करवाया ही नहीं। तो ये जो फिर उन्होंने चीज़ें दी कि भाई हमने करवाई है इलेक्शन, तो उसके ना किसी को पता है, ना कोई अखबार में कोई, ना किसी चीज़ की कोई सबूत नहीं थे, वो ज़बानी जमा खर्च कर रहे थे। और हर शख्स ये जानता था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बार बार चांस दे रही है कि आप जाओ और फटाफट 2-4 दिन के अंदर एक इलेक्शन करवाओ, और इलेक्शन करवा के अपना एक चेयरमैन मुंतखब करो, और उसके बाद बाकी सारी काबीना बनाओ और हमारे पास लेके आओ। हम आर्डर कर देते हैं इलेक्शन कमीशन को कि इनको जो बल्ले का निशान है, इनका जो हक बनता है वो उनको दे दिया जाए। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान वजाहत के साथ बता भी रही है कि अगर आप इलेक्शन का मसला रहेगा तो आपको जो जो इजाफी सीटें हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन देता है वो तो आपको मिलेंगी, क्योंकि आप पार्टी तो एक एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन आपको इलेक्शन सिंबल नहीं मिलेगा। फिर आपको अलग-अलग इंतखाबात में जो है ना निशानात मिलेंगे, ये सब कुछ होगा। ये बातें तमाम डिस्कस हो रही हैं, लेकिन वो जान के ना इंस्ट्रक्शंस के ऊपर मैं आपको ये बात बताता हूं जो सबसे मुख्तलिफ होती है कि इनको बाकायदा पीछे से इंस्ट्रक्शंस मिलती हैं कि आपने ये काम नहीं करना। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को तमाशा बनाना है, यानी कि उनसे फेवर लेने की कोशिश करनी है जो गैर आईनी है, गैर कानूनी है, तो वो हो नहीं सकती। अब ये हर शख्स जानता है, मतीउल्लाह जान साहब कहते हैं वो ठीक है, हसनात मलिक साहब कहते हैं वो बातें ठीक हैं, बल्ला छीन लिया, ये कर दिया, वो कर दिया, क्योंकि पॉपुलर नैरेटिव है, उनको व्यूज मिलते हैं इस बात के लिए। भाई सुप्रीम कोर्ट क्यों रियायत करे, क्यों ऐसा काम करे? हाँ, बहुत सारी जगहों पे कमी कोताही है, उसको हम डिस्कस करते रहते हैं, लेकिन स्पेसिफिक अगर इस केस के अंदर देखें तो ऐसी चीज नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चाहती थी, पूरा बेंच चाहता था कि ये जाएं और टोटल पूरा करके आ जाएं और हम फैसला सुना दें। ये बात सब जो लोग जानते हैं। अच्छा, अब मैं आपको बता दूं, फिर उसके बाद ये केस आ गया। अब इसके अंदर जो है ना जो वकील जज हैं पीटीआई के, जाहिरन हालांकि वो एंटी पाकिस्तान है, एंटी आइन है, एंटी कानून है, ये जो भूंड है ये बिल्कुल गैर आईनी पाकिस्तान के निजाम इंसाफ का तमाशा लगा रहे हैं, और सब जानते हैं। वहां पे जनाब हसनात मलिक और ये बाकी सारी टीम जो है ना, जो पीटीआई के इस टाइम में चहीते बने हुए हैं, ये कह रहे हैं नहीं जी उस केस को भी ले आओ, उसको भी ले आओ, बस इस पार्टी को जो है ना ये फायदा दो, इमरान खान को बाहर निकालो, उनको सिंबल दो, और 13 जनवरी का फैसला जो है ना ये इनके आ जाते हैं अपना, आप कह लें कि क्योंकि ये एक न्यूट्रल बात करते थे, और उसके बाद फिर उन्होंने साइड बदली और अपने ज़मीर का सौदा किया, और ये एक पॉपुलर साइट पर चले गए और इन्होंने व्यूज पकड़े, और वो पकड़े हैं, ठीक है। कलफ वाले सूट पहने हुए हैं आजकल, माशी हालात दोनों के बहुत बेहतर हुए हैं। तो फिर ऐसे ही होता है ना, पीछे से पहले आते हैं, फिर आहिस्ता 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 पहले नोट आते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता ये अपना मिजाज तब्दील करते हैं। ये वजाहत के साथ नजर आता है। अच्छा, अब जो उनसे ना ये कंफ्यूजन फैला रहे हैं, उधर जजेस अपना काम कर रहे हैं। मैं अब आपको बताता हूँ ये पीछे है क्या असल चक्कर, जो बिहाइंड द एक फ्रंट पर जो दिया उसके ऊपर तो डिस्कशन बहुत सारे करते हैं, और
یہ جو قاضی فائز عیسیٰ اور جو اگلے چیف جسٹس بنیں گے منصور علی شاہ، تو جو پاکستان کے اندر اینٹی پاکستان ہے، یعنی کہ پاکستان دشمنی پر جو مامور ہیں اپنے ذاتی فائدوں کے لیے، ان کو اس بات کا خطرہ ہے کہ اگر کورٹس کے اندر ایک اچھی ٹیم بن گئی اور ایسے اچھے معاملات ہو گئے اور ایک سیٹلڈ پروگرام بن گیا، تو اس کے اندر ہر چیز دھلنا شروع ہو جائے گی، شفافیت آ جائے گی نظام میں. تو اس کو ہم نے بننے نہیں دینا. اس لیے وہ اپنی جان پر کھیلے ہوئے ہیں جو ان کے ساتھی ہیں، جو فیض نیٹ ورک کے لوگ جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں، ہائی کورٹس میں ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ ٹیم ہی نہ بن پائے. اور جو قاضی فائز عیسیٰ ہیں بالخصوص، ان کے یہ جو 2-3 ماہ جو بچے ہوئے ہیں، ان کو اتنا بیزی رکھا جائے کہ وہ اپنے دماغ کو استعمال نہ کر سکیں اور وہ جو اصلاحات کر سکتے ہیں اس شارٹ ٹائم کے اندر وہ نہ کر سکیں. اور اسی طریقے سے جب یہ فیلئر ہوگا تو منصور علی شاہ کو بھی گھیر لیا جائے گا. دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں کہ میں کرکٹ کا اتنا کوئی شوقین نہیں ہوں، یا ایک وقت تک تھا لیکن اس طریقے سے نہیں تھا. بس یہ تھا کہ پاکستان جیت جائے، اتنی شوقین تھا. 92 کے ورلڈ کپ تک جو نا میرا تھا شوق، اس کے بعد ختم ہو گیا تھا. لیکن اس کے بعد تھوڑا تھوڑا جو نا میرے دوست تھے وہ جو ہے نا یہ جوا شوا بڑا کھیلتے تھے، تو میں ان کے ساتھ بیٹھتا تھا. تو میں نے کبھی بھی نہیں جوا کھیلا کرکٹ پہ بالخصوص، لیکن وہ یہ چیزیں ڈسکس کیا کرتے تھے. جو آسٹریلینز تھے نا، ان کو بہت ٹائم تک جو نا فتح حاصل رہی، اور اس کی وجہ کیا تھی؟ وہ ایک ایک شخص کے اوپر نا ریسرچ کرتے تھے کہ اس کو 3 یارکر اگر سٹریٹ مارو نا تو چوتھی شاٹ اور ایسی گیند پھینکو تو وہ یہ اس طریقے سے اپنا بیٹ گھماتا ہے. تو وہ ایگزیکٹلی وہی کام، 2 یارکر مارے، پھر ایک ایسی بال ماری، وہ ان کو سب رٹی ہوئی تھی. پھر وہ چیزیں ڈسکس ہوتی تھی، یہ میڈیا پر بھی لیکن گروپس کے اندر بھی. وہ ریسرچ جو تھی نا اس ٹائم میں ذرا چیٹنگ جو ہے نا اس کا دورہ تھا، تو وہاں سے وہ انفارمیشن کرتے تھے. اور اسی کے اوپر وہ جو ایک تو ہوتا ہے نا کہ یہ جیتا تو وہ جیتا، تو اس کے اندر بہت سارے اور بھی فینسیز وغیرہ بنائی جاتی تھی، کھیل ہوتے تھے، بڑے نام لیتے تھے، مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے. اس ہی طریقے سے جو ہے نا سرچ کی جاتی ہے لوگوں کے اوپر. اس جج کا مزاج ایسا ہے، اس جج کا مزاج ایسا ہے، اس کو ایسے تنگ کر کے رکھنا، پھر یہ صحیح کام نہیں کر سکے گا. پاکستان کے اندر جو لوگ ہیں نا جو اس ملک کو صورتحال سے نکال سکتے ہیں، ان کے اوپر بالکل اسی طریقے سے نا فیلڈنگ کھڑی کی ہوئی ہے. اب جیسے کہ میاں نواز شریف کسی کے قابو میں نہیں آ سکتے تھے، تو پورا سرچ آؤٹ کیا، تو بتایا، دیکھا کہ ان کا بھائی جو ہے نا وہ ایسا ذلیل شخص ہے. اس کے اندر یہ ذلیل بعد میں ہوا ہے، اس کے اندر یہ شوق وزارت عظمیٰ ڈال دو نا تو اس نے تہس نہس کر دینا. اس نے پارٹی کا بیڑا غرق کر دیا. بعین اس وقت آپ دیکھیں اور کچھ دن کے بعد بھی دیکھنا، جب پی ایم ایل این کی تھوڑی سی سروائیول نظر آئے گی، یہ ذلیل شخص اٹھے گا اور ایسی چول مارے گا کہ اس کا بیڑا غرق ہو جائے گا. اس لیے کہ اس کو بتانے والی نا وہ ٹیم ہے، اور بڑے طریقے سے بتاتی ہے کہ اگر آپ یہ کر لینا تو مناسب رہے گا. تو اس کو پتا ہوتا ہے کہ میں نے یہ کرنا ہے نا، پی ایم ایل این کمزور رہے گی اور میں وزارت عظمیٰ کی سیٹ پہ رہوں گا. جیسے ہی پی ایم ایل این بہتر ہوگی یا نئے انتخابات میں جا کے وننگ سچویشن بنے گی تو میں یہاں سے ہٹ جاؤں گا، میاں محمد نواز شریف آ جائیں گے. ویسے میاں محمد نواز شریف کے بارے میں اپنی رائے یہ بتاؤں اس وقت کہ وہ بزرگ ہیں، لیکن وہ اب میرا خیال ہے، اب یہ میرا ہنچ ہے یا یہ کہہ لیں کہ وہ اتنے کمزور ہو گئے ہیں کہ اب نہیں یہ سیٹ سنبھال سکتے. میری یہ رائے ہے. لیکن وہ جو جس طریقے سے مریم نواز ان سے مشاورت کر کے وہ آگے بہتری کا لے رہی ہیں، یہی پوری پارٹی اگر کرے پورے پاکستان کو سنبھال سکتے ہیں. لیکن وہ جو لابی ہے نا جو عمران خان کو بھیج کر اور اس کو سپورٹ کرتی ہے، وہی لابی میاں نواز شریف کو کیسے قابو رکھنا ہے، گھر کے اندر سے کیسے مار لگانی ہے، وہ اس کے اوپر ورک کرتی ہے. اور زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب ایک ہی پیج پر ہیں. اور میں نے یہ باتیں آپ کہہ لیں اگست 2021 میں وضاحت کے ساتھ بتا دی تھی. اگست 2022 میں، جولائی اگست میں 2022 میں الیکشن کب ہوگا، ڈیٹ بتا دی تھی کہ فروری مارچ کے اندر الیکشن ہوگا یا مارچ اپریل کے اندر الیکشن ہوگا. تو وہ فروری میں الیکشن آ گیا تھا. ٹھیک ہے، مارچ اور اپریل میں. اور یہ بھی بتایا تھا کہ کس طریقے سے ہر چیز بتائی ہوئی تھی. آپ میرے اس وقت کے تمام ولاگز دیکھ لیں،
آپ کو یہ تمام چیزیں نظر آئیں گی جو بعین اس وقت ہوئی. 1 مہینے کا کیا فرق پڑا ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب اگر اس کے اندر چھال نہ مارتے, اضافی چھال تھی نا کہ یہ الیکشن کرواؤ 8 فروری کو, نہ کرتے, بیان آپ کا کام نہیں تھا. یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی غلطی ہے. الیکشن مارچ میں ہو جانے تھے, مارچ نہیں تو اپریل میں ہو جانے تھے, کیا فرق پڑتا ہے. کیا سینٹ کے الیکشن لیٹ ہوئے ہیں, کس طریقے سے شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانے کے لیے پیپلز پارٹی نے کتنی بددیانتی کی ہے, اس ملک کے مقدر کے ساتھ کھیلا, صرف اپنی سیاست, اس لیے کہ ان کے پلے ہی کچھ نہیں ہے. ایسے ہی پی ٹی آئی کے پلے کچھ نہیں ہے, اور جن کے پلے تھا ان کو ان کی سیاست کو تباہ کر کے رکھ دیا شہباز شریف صاحب نے. جان لینا چاہیے کہ مجھے ایک حد سے زیادہ عزت کیوں مل رہی. تو یہ جی صورتحال, انشاءاللہ بات کرتے رہیں گے. بہت شکریہ. عجیب قسم کی باتیں کرتے ہیں یار. سبسکرائب کیا کریں اور لائک کیا کریں اور تھوڑا سا شیئر کر دیا کریں تو اور زیادہ اچھا ہو جائے گا, چینل بہتر ہو جاتا ہے. بہت ثقیل سی باتیں کرتے ہیں, بھاری پڑتی ہیں آپ کے اوپر. بہت شکریہ. اللہ حافظ.